नौशहरा से बताएं मोहम्मद शराज खट्टर की रिपोर्ट के मुताबिक नौशहरा डिस्ट्रिक्ट बार में पेशावर हाई कोर्ट बार इलेक्शन के लिए पोलिंग जारी। इस हवाले से मुमताज कानून उस्मान एडवोकेट की मीडिया से खसूसी गुफ्तगू हुई। तुमको नौशहरा डिस्ट्रिक्ट बार क्यू और नौखार डिस्ट्रिक्ट बार सबका जनरल सेक्रेटरी मुंग सर दिल तकीद है पता है पेशावर हाई कोर्ट बार इंतखाबात की पोलिंग जारी है। उस्मान से हवाले तक सभी नाखून गवाड़ी ټول ناول زه د خپل شعیب اوان رو ډېر مشهور یم چراغ او زمونږ دلته موږ ته مقرره کړه نو ستاسو ډېره مننه ډېره شکریا. نن تاسو ته پته ده زمونږ د های کورټ بار الیکشن ورځ ده او های کورټ بار الیکشن شروع دی او زمونږ ډسټرکټ بار نوشهره ډېر پیسفولي دا الیکشن کوي لګیا دي او دې کې حصہ دي او د دې موقع باندې چې زمونږ کوم الیکشن بورډ دی اسیم خان صاحب شهاب صاحب احتشام صاحب زه د هغې ډېر مشکور یم چې هغوی دننه او بهر هم ډېر ښه طریقې سره الیکشن کنډکټ کوي. باقي زمونږ د پینل چې دی یاسر कोहाट से बताएं सारा अली बंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक सेक्रेटरी जंगलात खैबर पख्तूनख्वा का लालाजार ट्रैक नथिया गली का दौरा कुदरती हुस्न के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया। सेक्रेटरी बराए जंगलात माहौलियाती और जंगली हयात खैबर पख्तूनख्वा शाही ज़मान ने नथिया गली में वाक़ दिलकश और सरसब्ज लालाजार ट्रैक का खसूसी दौरा किया। इस मौके पर सेक्रेटरी शाही ज़मान ने जंगलात के घने स्याहों फितरी मनाजिर और पैदल रास्तों की मौजूदा हालत का बारीक बीनी से जायजा लिया। दौरे का मकसद इलाके की कुदरती हुस्न को महफूज बनाना, सियाहों के लिए बुनियादी सहूलियात में बेहतरी लाना और माहौल दोस्त सियाहत को फिरोग देना था। सेक्रेटरी जंगलात का माहौलियाती और जंगली हयात खैबर पख्तूनख्वा शाही ज़मान ने मुतल्लिका हुकाम को हिदायत की कि लालाजार ट्रैक की सफाई, तहफ़्फ़ुज़ और बेहतरी के लिए मौसर इक़दाम किए जाएं। लाहौर से बताएं मोहम्मद मकसूद की रिपोर्ट के मुताबिक आज कोहरिया में फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। इस कैंप में 250 से ज़ायद मरीजों का मुफ्त तिबी मुआयना किया गया और उन्हें ज़रूरी अदवायात भी फराहम की गयी। ख़वातीन, बच्चे और बुजुर्ग बड़ी तादाद में कैंप से मुस्तफ़िद हुए। इफ्तिताही तकरीब का बावकार आगाज चौधरी कुर्बान साहब, डॉक्टर रमजान साहब, जनाब चौधरी सुल्तान साहब, प्रोफेसर महबूब साबिर फारूकी साहब, मलिक मुजीबुर रहमान ऐवान और मलिक शहबाज साहब ने फीता काट कर इफ्तिताह किया। मेहमान गिरामी ने कैंप का तफसीली दौरा किया और मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन की दुखी इंसानियत के लिए जाने वाली खिदमात को खिराजे तहसीन पेश किया। कहा कि हम मलिक शहबाज साहब के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने इस नेक काम की मेज़बानी करते हुए अपने इलाके के मकीनों के लिए सेहत की सहूलियात मुयस्सर की। ये कैंप तहरीरी मिनहाज कुरान PP 164 की ज़ेरे निगरानी कामयाबी से मुकम्मल हुआ और मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन तहरीक मिनहाज कुरान का एक अहम फलाही शोबा है जो दुनिया भर में दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए सरगर्म अमल है। एबटाबाद से बताएं तनवीर ऐवान की रिपोर्ट के मुताबिक जमात इस्लामी का 17 मई को एबटाबाद में अज़ीमुशान गजा मार्च करने का फैसला, जिसमें जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नेमुर रहमान ने खिताब करेंगे। अब्दुल रज़ाक अब्बासी अमीर जमात इस्लामी हज़ारा की ज़ेर सदारत सूबाई ज़िम्मेदारान और अमरा का एक इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें तमाम असला के नुमाइंदों ने शिरकत की। इजलास का मकसद 17 मई को होने वाली गजा मार्च से मुतल्लिक लाहिला अमल तय करना था। इजलास में मुआहिदीन का कहना है कि जब तक फ़लस्तीनी अवाम को उनका हक नहीं मिल जाता जमात इस्लामी अपनी जदोजहद जारी रखेगी। मीरपुर माथेलो में PNPCHA पाकिस्तान की तरफ से डिस्ट्रिक्ट घोटकी के चेयरमैन सैयद अफ्ताब हसनैन शाह की निगरानी में पाकिस्तान और पाक फौज के हक में मुख्तियारकार मीरपुर माथेलो के ऑफिस से भटाई चौक तक रैली निकाली गई, जिसमें NPCH के मरकजी सीनियर रहनुमा मरकजी वाइस सुप्रीडेंट सादुल्ला कोराई, प्रेसिडेंट सूबा सिंध असगर लाड़क सईद मुजफ्फर हसनैन शाह, जुल्फकार महर जुल्फकार कोराई और दीगर कसीर तादाद में शिरकत की। रैली निकालने का मकसद हमारे मुल्क भारत पहलगाम की आड़ में पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत करना चाहता है और इस हवाले से रैली निकाली गई। NPCH ने डिस्ट्रिक्ट घोटकी जनरल चेयरमैन सईद अफ्ताब हसनैन शाह ने मोदी सरकार की बुज़दिलाना धमकी देने पर शदीद अल्फाज में मजम्मत की और सईद अफ्ताब हसनैन शाह ने कहा कि हम NPCH के 15 लाख मेंबरान और अहदेदारान पाक फौज के साथ शाना बशाना खड़े हैं। दीना से बताएं SHO थाना दीना और उनकी टीम की कार्रवाई वन व्हीलिंग करते हुए 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सही गुलाम मुस्तफ़ा शाह से। जी सही गुलाम मुस्तफ़ा शाह, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, SHO थाना दीना और टीम की मौसर कार्रवाई। तेज़ रफ्तार मोटरसाइकिल चलाने वाले वन व्हीलिंग करने वाले 2 मुलज़म गिरफ्तार कर लिए गए। थाना दीना पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुलज़म
عبدالرحمان اور حبیب اللہ کو گرفتار کر لیا۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ والدین سے التماس ہے کہ وہ اپنے بچوں کی نگرانی کریں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعہ سے بچا جا سکے۔ ڈی پی او جہلم طارق عزیز سندھو کا کہنا ہے کہ غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ جی پتوکی سے بتائیں، تحریک لبیک پاکستان کے زیر اہتمام حبیب آباد میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس کی صدارت عکس امیر مجاہدین صاحبزادہ مفتی حافظ انس رضوی نے کی۔ حبیب آباد میں تحریک لبیک پاکستان کے زیر اہتمام عظیم الشان و فقید المثال تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس کی صدارت تحریک لبیک کے رہنما عکس امیر مجاہدین صاحبزادہ مفتی حافظ انس رضوی کی۔ کانفرنس میں سینکڑوں کی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کرتے ہوئے اپنے دلوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے منور کیا۔ اس موقع پر امیر مجاہدین صاحبزادہ مفتی حافظ انس رضوی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ناموس رسالت اور ختم نبوت پر پہرا دینا اور اس کی حفاظت کرنا ہم سب پر فرض ہے۔ پاکستان عاشقان رسول کا ملک ہے۔ تحفظ ختم نبوت اور ناموس رسالت کے لیے جان و مال سمیت کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ حکومت پاکستان فلسطینیوں کی عملی مدد کا اعلان کرے گی۔ یہ وقت دشمن کو طاقت دکھانے کا وقت ہے۔ جڑامالہ سے بتائیں، احمد علی کی رپورٹ کے مطابق امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی اپیل پر فلسطینی غزہ کے مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے شہر بھر میں شرن ہڑتال اور بھارت کی IB جارحیت کی پرزور الفاظ میں مذمت اور احتجاجی ریلیاں، جس میں خصوصاً بار ایسوسی ایشن جڑامالہ تاجر برادری نے اسسٹنٹ کمشنر آفس کے سامنے احتجاج ریکارڈ کروایا۔ دھرنے کے شرکا سے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ غزہ فلسطین میں لاکھوں مسلمانوں کو بے دردی سے شہید اور بے گھر کر دیا گیا، جو کہ امت مسلمہ کو مل کر عالمی سطح پر اسرائیل کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ چکوال سے بتائیں کہ 2 روزہ بین المذہبی ہم آہنگی کانفرنس کا انعقاد کیا تاریخی مقام کٹاس راج مندر میں کیا گیا، جس کا مقصد پاکستان میں مختلف مذہب کے درمیان ہم آہنگی، رواداری اور امن کو فروغ دینا تھا۔ اس کانفرنس کا اہتمام غیر سرکاری تنظیم سال کے زیر اہتمام کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر ملک شاہد نظمی اوان نے بتایا کہ کانفرنس میں مختلف مذہب سے تعلق رکھنے والے 130 سے زائد مندوبین نے شرکت کی، جن میں ہندو، سکھ، مسیحی اور دیگر اقلیتی برادریوں کے رہنماؤں شامل تھے۔ کانفرنس میں وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف، وفاقی وزیر مملکت کھیل داس کوہستانی، وفاقی سیکرٹری مذہبی امور ڈاکٹر عطاء الرحمان اور صوبائی وزیر اقلیتی امور لسانی حقوق رمیش سنگھ نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ کانفرنس سے اپنے خطاب میں صوبائی وزیر رمیش سنگھ نے کہا کہ بین المذہبی ہم آہنگی پاکستان کے امن، ترقی اور استحکام کی بنیاد ہے۔ کراچی کی سے بتائیں، حماد گل کی رپورٹ کے مطابق وزیر بلدیات سندھ سعید غنی اور وزیر توانائی سندھ سید ناصر حسین شاہ کی قیادت میں پاکستان پیپلز پارٹی کا وفد MQM پاکستان کے مرکزی دفتر بہادرآباد پہنچ گیا۔ وفد میں سہیل انور سیال، سعید وقار مہدی اور دیگر شامل ہیں۔ MQM پاکستان کے ڈاکٹر فاروق ستار، سندھ اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی اور دیگر نے وفد کا استقبال کیا۔ اس موقع پر MQM رابطہ کمیٹی کے ارکان اور دیگر بھی موجود تھے۔ کامران ملک کی رپورٹ کے مطابق پیپلز پارٹی کی جانب سے جشن فتح سندھو کے نام سے میرپور خاص میں ایک عظیم الشان جلسہ منعقد کیا گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جلسے سے خطاب کریں گے۔ پیپلز پارٹی ضلع قیادت کی خصوصی ہدایت پر پیپلز پارٹی سٹی نوکوٹ کی جانب سے جلسے کے حوالے سے آگاہی مہم کا آغاز کر دیا گیا، جس کی پیش نظر نوکوٹ میٹھی برکت شاہراہ پر آگاہی کیمپ قائم کیا گیا، جس میں نوکوٹ پیپلز پارٹی کے عہدیداران، بلدیاتی نمائندے اور کثیر تعداد میں جیالوں کی جانب سے شرکت کر کے نوکوٹ کے عوام میں 1 مئی کو ہونے والی جشن فتح سندھو کے جلسے میں شرکت کے لیے آگاہی مہم تیزی سے جاری ہے۔